بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یادداشت تیز کرنے والے عوامل: گھیوں کے پودے کا رس پینا یادداشت کو تیز کرتا ہے، سر پر گرم گھی کی مالش کرنا یہ بھی یادداشت کو تیز کرتا ہے، جسمانی ورزش، روزانہ سونے کے اوقات میں پابندی کرنا، سونے سے پہلے ٹی وی، کمپیوٹرز اور موبائل کا استعمال نہ کرنا، ذہن کو متحرک رکھنا بھی یادداشت کو تیز کرتا ہے، چکنی غذائیں، چربی والا گوشت کھانے سے پرہیز کریں، اومیگا 3 کا استعمال کرنے سے انسان کی یادداشت تیز ہوتی ہے.